रेडियो पाकिस्तान मुल्क की मारूफ गुलकारा मलिकाए तरन्नुम मैडम नूर जहां की बरसी के हवाले से खुसूसी फीचर पेश खिदमत है। गाएगी दुनिया गीत मेरे। मैडम नूरजहां की आवाज कानों में रस घोलती हुई दिल में उतरती है तो जहनों में धनक रंग बिखरने लगते हैं। उन्होंने 60 बरस पहले जब फिल्म मौसीकार के लिए तबीहा खानम पर फिल्माया जाने वाला ये गीत गाया तो उनके वहमो गुमान में भी ना था कि एक वक्त ऐसा आएगा जब वाकई एक दुनिया उनके गीत गाएगी। बाज़ औक़ात कबूलियत का कोई लम्हा होता है जब दिल से निकली हुई बात पूरी हो जाती है। शायद यही वो लम्हा था जब उनकी आरज़ू कबूल हुई। आज मौसीकी की दुनिया का हर नौवारिद मैडम के गाए हुए गीत गाकर ही अपने फ़नी सफ़र का आगाज़ करता है। बड़ी शख्सियात को जब चाहने वाले किसी खिताब से सरफराज करें तो वो खिताब उनकी शख्सियत की पहचान बन जाता है। जैसे मलिकाए तरन्नुम नूरजहां के नाम का लाजमी हिस्सा बन गया। ये उन सलाहियतों का समर था जिससे कुदरत ने उन्हें मालामाल कर रखा था। 21 सितंबर 1926 को कसूर के इलाके कोट मुराद में इमदाद अली के घर में पैदा होने वाली बच्ची का नाम वालिदैन ने अल्लाह वसाई रखा। तब कोई नहीं जानता था कि कुदरत ने किन सलाहियतों से उसे नवाज रखा है। अल्लाह वसाई ने बचपन में उस वक्त सबको चौंका दिया जब गोहर शनास नजरों ने भांप लिया कि बच्ची तो रोती भी सुरों में है। कम उम्री से ही उनमें सुरीली आवाज की अलामात जाहिर होने लगी। 4 साल की उम्र में वालिदा ने बच्ची को रक्स की तरबियत देना शुरू की और खानदानी उस्ताद गुलाम मोहम्मद ने उसे क्लासिकी मौसीकी के रमूज सिखाए। सिर्फ 6 साल की उम्र में उसने ठुमरी, ख्याल और दीगर असनाफ पर अबूर हासिल कर लिया और जल्द ही आवाज में सुरों की माला पुरोने लगी। लोकगीत या थिएटर के गानों की कमाल मुहारत से नकल करके उसने सबको हैरान कर दिया। नन्ही अल्लाह वसाई ने इब्तदा में मुख्तार बेगम और अख्तर बाई के मकबूल नगमों से गायकी का आगाज किया और अपनी बहनों के साथ देही थिएटर के लिए स्टेज पर कामयाबी से परफॉर्म करना शुरू कर दिया। बेहतर मौके की तलाश में वो खानदान के हमरा लाहौर मुंतकिल हुई, जहां उसने जिंदा नाच गाना में हिस्सा लिया जो फिल्म के असल शो से पहले होता था। स्टेज पर परफॉर्म करके उसने देखने वालों के दिल जीत लिए। यहाँ मौसीकार जी.ए. चिश्ती ने तबाजात गीतों की धुनें बनाकर उसकी आवाज को निखारा और संवारा। थिएटर कंपनी के मालिक दीवान सरदारी लाल उन्हें कलकत्ता ले गए, जहां उन दिनों आगा हशर की शरीक हयात मुख्तार बेगम का तूती बोलता था, जिनकी खुसूसी शफकत से उन्हें सेठ सुख करनानी की फिल्म कंपनी इंदिरा मूवी टोन में मुलाजमत मिली, जहां पंजाब मेल के नाम से उनकी मकबूलियत में इजाफा हुआ। यहीं मुख्तार बेगम ने अल्लाह वसाई को बेबी नूरजहां के नाम से मुतारिफ करवाया। 1935 में सिर्फ 9 साल की उम्र में के.डी. मेहरा की फिल्म पिंड दी कुड़ी में बेबी नूरजहां ने लंग आजा पतन चना दा यार और बेमिसाल परफॉर्मेंस से मदाहों के दिल जीत लिए। इस अवामी मकबूलियत के बाद बेबी नूरजहां ने 3 साल तक फिल्मों में सानवी किरदार अदा किए। कई फिल्मों में उसे गीत गाने का भी मौका मिला। 1937 में फिल्म हीर सयाल में उसने हीर के बचपन का किरदार अदा किया। 1937 में मशहूर प्रोड्यूसर सेठ पंचोली की फिल्म गुल बिकावली से बेबी नूरजहां को मुल्कगीर शोहरत मिली। इस फिल्म के मौसीकार मास्टर गुलाम हैदर थे। उनकी बनाई हुई धुन पर बेबी नूरजहां ने अपना पहला गीत गाया तो हर तरफ धूम मच गई। जब ये फिल्म रिलीज हुई तो बच्चा बच्चा नूरजहां के नाम से वाकिफ हो चुका था।
فلم گل بکولی کی شاندار کامیابی کے بعد بہت کم عرصے میں اس نے کئی فلموں میں گلوکاری اور اداکاری کے جوہر دکھائے، جس سے متاثر ہو کر سیٹھ پنچولی نے انہیں اپنی نئی فلم خاندان میں ہیروئن لینے کا فیصلہ کیا۔ مگر سب سے بڑا مسئلہ یہ درپیش تھا کہ فلم بینوں کے ذہنوں سے بیبی نور جہاں کے بچپنے کے تصور کو کیسے مٹایا جائے، جو اسے چائلڈ سٹار کے طور پر قبول کر چکے تھے۔ وہ اسے ایک ہیروئن کے طور پر کیسے قبول کریں گے، اگرچہ اب وہ جوان ہو چکی تھی اور اپنی عمر سے بڑی دکھائی دیتی تھی۔ سیٹھ پنچولی نے اس فلم کے لیے بیبی نور جہاں کے نام سے بیبی کا سابقہ ہٹا کر اسے ایک بالغ لڑکی کی حیثیت سے متعارف کروانے کا رسک لیا۔ نور جہاں کے مقابل اداکار پران کو مرکزی کردار کے لیے کاسٹ کیا گیا، جو بعد میں انڈین فلموں کے ولن مشہور ہوئے۔ خاندان نور جہاں کی بطور ہیروئن اور شوکت رضوی کی بطور ہدایت کار پہلی فلم تھی۔ اس فلم کی موسیقی ماسٹر غلام حیدر نے ترتیب دی۔ انہوں نے گل بکاؤلی کے کامیاب تجربے کے بعد گانوں کو نور جہاں کی آواز سے آراستہ کیا۔ ان کا یہ تجربہ کامیاب رہا۔ فلم کی تکمیل کے بعد شوکت رضوی اور نور جہاں رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ فلموں اور گیتوں کی یہ کامیابی اسے بمبئی لے گئی، جہاں 1945 میں ریلیز ہونے والی فلم زینت نے پورے ہندوستان میں دھوم مچا دی اور انہیں نور جہاں سے ملکہ ترنم نور جہاں بنا دیا۔ اس فلم کے لیے انہیں گولڈ میڈل سے بھی نوازا گیا۔ زینت کی کامیابی میں بڑا ہاتھ ان نغموں کا تھا جو سپر ہٹ ثابت ہوئے۔ زینت کی کامیابی کے بعد بننے والی فلمیں بڑی ماں، گاؤں کی گوری، انمول گھڑی اور جگنو سینما گھروں کی زینت بنی۔ جگنو قیام پاکستان سے پہلے ہندوستان میں بننے والی ان کی آخری فلم تھی، جس کے فلم ساز اور ہدایت کار شوکت رضوی تھے۔ اس فلم میں نور جہاں نے دلیپ کمار کے ساتھ مرکزی کردار ادا کیا۔ یہاں بدلا بتا کا بے وفائی کے سوا کیا ہے، محبت کر کے بھی دیکھا، محبت میں بھی دھوکا ہے۔ کبھی سکھ ہے کبھی دکھ ہے، ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے، یہی دنیا بدلتی ہے، اسی کا نام دنیا ہے۔ کبھی سکھ ہے کبھی دکھ ہے، ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے، تڑپنے بھی نہیں دیتی ہمیں مجبوریاں، تڑپنے بھی نہیں دیتی ہمیں مجبوریاں، محبت کرنے والوں کا تڑپنا کس نے دیکھا ہے، محبت کر کے بھی دیکھا، محبت میں بھی دھوکا ہے۔ گلوکاری اور اداکاری کے میدان میں دور دور تک کوئی ان کے مد مقابل نہ تھا۔ قدرت نور جہاں پر بہت مہربان تھی، جس نے دھن، دولت، عزت، شہرت سب کچھ اس کے قدموں میں نچھاور کر دیا تھا۔ کامیابی اور کامرانی کا یہ سفر جاری تھا کہ تقسیم ہند کا واقعہ رونما ہوا۔ نور جہاں نے شوہر کے ساتھ پاکستان منتقل ہونے کا فیصلہ کیا۔ 3 سال کراچی میں گزارنے کے بعد وہ لاہور آ گئیں۔ یہاں شوکت رضوی کے ساتھ مل کر فلمی صنعت کی بنیاد رکھی۔ لاہور آنے کے بعد میڈم نور جہاں نے اپنی پہلی فلم چن بھی بنائی۔ شوکت رضوی کے ساتھ وہ خود اس فلم کی ہدایت کارہ بھی تھیں اور اس فلم کے ذریعے وہ فلم انڈسٹری کی پہلی خاتون ہدایت کارہ کے طور پر سامنے آئی۔ فلم چن وے میں انہوں نے سنتوش کے ساتھ مرکزی کردار ادا کیا۔ بطور ہیروئن یہ ان کی پہلی پنجابی فلم تھی۔ اس فلم کے گانے سپر ہٹ ثابت ہوئے، جن کی موسیقی فیروز نظامی نے ترتیب دی تھی۔
پاکستان میں نور جہاں کی دوسری فلم دوپٹہ تھی جو 94 سے زیادہ کامیاب ثابت ہوئی۔ اس فلم کے گانوں کی مقبولیت کا یہ عالم تھا کہ ریڈیو پاکستان، آل انڈیا ریڈیو اور ریڈیو سیلون کی اردو سروس پر گانوں پر مبنی کوئی پروگرام ایسا نہ تھا جس میں اس فلم کے گانے نشر نہ ہوتے ہوں۔ یہ زمانہ پاکستانی فلم انڈسٹری کے عروج کا زمانہ ثابت ہوا۔ اس میں نور جہاں کی کامیاب فلموں کا بڑا ہاتھ تھا۔ 1953 میں بننے والی فلم گلنار زیادہ کامیاب تو نہ رہی، مگر میڈم کی آواز میں گائے گانوں اور ماسٹر غلام حیدر کی موسیقی نے سننے والوں کو ایک عرصے تک مسرور کیے رکھا۔ 1953 میں ہی نور جہاں کی آئلی زندگی علیحدگی پر ختم ہوئی۔ مختصر وقفے کے بعد 1955 میں ان کی پنجابی فلم پاٹے خاں کامیاب رہی، جس کے موسیقار اختر حسین اکھیاں تھے۔ نور جہاں کے گانے کلی کلی جان، دکھ لکھ تے کروڑ وے نے ان کی آئلی زندگی کے تناظر میں ایک زمانے کو افسردہ کر دیا۔ کلی کلی جان دکھ لکھ تے کروڑ وے، دور جان والیا مہارا ہوں موڑ وے، کلی کلی جان دکھ لکھ تے کروڑ وے، دور جان والیا مہارا ہوں موڑ وے، کلی کلی جان دکھ۔ 1956 میں بننے والی فلم انتظار میں میلوڈی کوئین میڈم نور جہاں اور میوزیکل کنگ خواجہ خورشید انور نے ایک ساتھ کام کیا۔ اس فلم کی بدولت نور جہاں اور خواجہ خورشید انور کو صدارتی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس فلم کے گانوں کو ماسٹر پیس سمجھا جاتا ہے۔ جس دن سے پیا دل لے گئے، دکھ دے گئے، اس دن سے گھڑی پل ہائے چین نہیں آئے، گھٹتی نہیں دل کی دوریاں مجبوریاں، میرا تم بن جی گھبرائے چین نہیں آئے، جب چہکے پنچھی شام کے، رہ جاؤں میں دل کو تھام کے، کروں بین تمہارے نام کے، آنسو اب کس کام کے، جب چہکے پنچھی شام کے، رہ جاؤں میں دل کو تھام کے، کروں بین تمہارے نام کے، آنسو اب کس کام کے، لوٹا ہے تمہارے پیار نے اقرار نے، بیٹھی ہوں میں آس لگائے چین نہیں آئے، جس دن سے پیا دل لے گئے، دکھ دے گئے، اس دن سے گھڑی پل ہائے چین نہیں آئے۔ 1957 میں بننے والی فلم نورا خاص کامیابی حاصل نہ کر سکی، مگر 1998 میں فلم چھو منتر نور جہاں کے
मधुर गीतों की वजह से इंतहाई कामयाब रही। फिल्म अनारकली और कोयल के गानों को भी नूरजहां की मशहूर कुन आवाज ने अमर कर दिया। 1959 में उन्होंने अदाकार एजाज दुरानी से शादी कर ली, जिसकी उन्हें भारी कीमत चुकाना पड़ी। शादी के बाद 1961 में फिल्म गालिब उनकी आखिरी फिल्म साबित हुई। इसके बाद उन्होंने खुद को गुलकारी तक महदूद कर लिया। उन्होंने प्लेबैक सिंगर के अलावा गजल गायकी में भी नाम कमाया। उन्होंने जो गजल भी गाई उसे अमर कर दिया। क्लासिकी गायकी में उनको जो मलिका हासिल था वो किसी किसी को नसीब होता है। 6 सितंबर को जब भारत ने रात की तारीकी में पाकिस्तान पर हमला किया तो ये खबर जंगल की आग की तरह पूरे मुल्क में फैल गई। रेडियो पाकिस्तान ने हुब्बुल वतनी और कौमी जज्बे से सरशार होकर तकाफती महाज संभाल लिया। मैडम खुद स्टेशन पहुंची तो सूफी तबस्सुम समेत बहुत से शोरा वहां मौजूद थे। सूफी तबस्सुम एक तराना लिख चुके थे। नूरजहां ने जब इसे गाया तो उनकी आवाज हवा के दोष पर महाज पर डटे सिपाहियों के हौसले बढ़ाने लगी। ए पुत्र हटाते नहीं विक जे, ए पुत्र हटाते नहीं विक जे, की लबनी विच बाजार पुड़े, देन मेरे दादा दी, ए देन मेरे दादा दी, नाए में टकरा मार कुड़े, पुत्र हटाते नहीं विक जे। आमतौर पर यह समझा जाता है कि 1965 की पाक भारत जंग में मैडम के वलवला अंगेज किरदार के सबब हुकूमत ने जहां उन्हें सदारती अवार्ड से नवाजा, वहीं उन्हें मलका तरन्नुम के खिताब से भी सरफराज किया। मगर हकीकत कुछ और है। उन्होंने इब्तिदा ही में अपने मद्दाहों के दिलों में घर कर लिया था। जल्द ही उनकी गायकी किसी भी फिल्म की कामयाबी की जमानत समझी जाने लगी थी। उस वक्त की फिल्में ज्यादातर गीतों की वजह से ही हिट होती। दरअसल फिल्म जीनत की बेपनाह मकबूलियत ने उन्हें नूरजहां से मलिका तरन्नुम नूरजहां बनाया। उन्होंने आहें न भरी शिकवे न किए जैसे गीत को कवाली के अंदाज में गाकर अमर कर दिया, जिससे वो कवाली गाने वाली पहली एशियाई खातून बनी। मोहब्बत चुप न सकी, इस पर भी मोहब्बत चुप न सकी, जब तेरा किसी ने नाम लिया, जब तेरा किसी ने, हाँ जब तेरा किसी ने नाम लिया। किसी मुशायरे में फैज अहमद फैज से फरमाइश हुई कि अपनी वो नज़म सुनाएं, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरी महबूब न मांग। तो फैज साहब ने फरमाया, वो नज़म तो हम नूरजहां को दे चुके, अब वो हमारी नहीं। वाकया कुछ यूं है कि फैज साहब ने जब ये नज्म कही तो नूरजहां से फरमाइश की कि वो इसे गुनगुनाए। नूरजहां ने अपनी धुन में नज्म गुनगुनाई, लेकिन जब वो मेरी महबूब पर पहुंची तो पल भर को रुकी और कहने लगी, अगर मैं यहाँ मेरे महबूब कर लूं तो आपको कोई एतराज तो नहीं होगा। फैज साहब ने बाखुशी इजाजत देते हुए कहा, आज से ये नज्म आपकी हुई, आप जैसे चाहें कर लें। यूं ये नज्म मेरी महबूब की बजाय मेरे महबूब के साथ गाई गई तो हर तरफ धूम मच गई। मुझसे पहली थी मोहब्बत मेरे महबूब नवा, मुझसे पहली थी मोहब्बत मेरे महबूब नवा, मुझसे पहली थी मोहब्बत मेरे महबूब नवा, मुझसे पहली थी मोहब्बत मेरे महबूब नवा। उनका बड़ा कमाल ये है कि उन्होंने पंजाब के रोमानवी किस्सों को आवाज में ढालकर अवाम को पंजाब की सकाफत
اور ثقافتی رنگوں سے آشنا کرایا۔ فلم ہی رانجھا کے لیے انہوں نے جس دل سے گایا اس کی یاد آج بھی تازہ ہے۔ منجلی دی مٹھڑی کان وے میں تو ہو گئی قربان وے میں تو ہو گئی قربان وے سن منجلی دی مٹھڑی کان وے میں تو ہو گئی قربان وے میں تو ہو گئی قربان وے۔ وہ ہندوستانی سنیما میں پس پردہ موسیقی کی بانی تھیں۔ 7 دہائیوں پر پھیلے کیریئر میں انہوں نے 995 فلموں کے ہزاروں گیتوں میں اپنی آواز کا جادو جگایا اور اپنی مسحور کن آواز سے 4 نسلوں کو متاثر بھی کیا اور اپنا گرویدہ بھی بنایا۔ اپنی فنی زندگی میں بے مثال کارکردگی پر سب سے زیادہ نگار ایوارڈ لینے والی وہ پہلی خاتون گلوکارہ ہیں۔ صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی، نشان امتیاز، تمغہ امتیاز اور کئی لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈز کے علاوہ انہیں سنگر آف دی ملینیم ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ انہیں پاکستان کی ثقافتی سفیر بھی کہا گیا۔ سات دہائیوں تک لوگوں کے دلوں پر راج کرنے والی ملکہ ترنم نور جہاں اپنے کروڑوں چاہنے والوں کو روتا چھوڑ کر 23 دسمبر سن 2000 کو رمضان کی 27ویں رات دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئیں۔ یوں پاکستانی موسیقی کا ایک درخشاں باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا۔ ان کا نعم البدل صدیوں بعد بھی ملنا مشکل ہے۔ ہاں، البتہ دنیا صدیوں تک ان کے گیت ضرور گاتی رہے گی۔ ابھی آپ ملک کی معروف گلوکارہ ملکہ ترنم میڈم نور جہاں کی برسی کے حوالے سے خصوصی فیچر سماعت فرما رہے تھے۔ گائے گی دنیا گیت میرے، تحریر تھی ڈاکٹر عبدالرزاق شاہد کی، صداکار تھے محمد کاشف غوری اور حفصہ کاظم، پروڈیوسر تھے ثروت علی خان، اور یہ پیشکش تھی ریڈیو پاکستان لاہور کی۔